بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد والا آل محمد. شاہ زنجانی اے کیو ویب ٹی وی کی جانب سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. پروگرام ٹوڈے، آج قبولیت دعا کا وقت. آج 15 فروری 2020 ہے اور ہم دیکھتے ہیں کہ آسمان پہ ستاروں کی کون سی نیک گھڑی ہے کہ جب ہم بارگاہ خداوندی میں دعا کریں تو ہماری دعا مستجاب ہو. پاکستان کا دارالخلافہ، دارالحکومت اسلام آباد میں آسمان پہ جو اچھا وقت ہمیں نظر آیا، یہ کل کے وقت کے قریب ترین ملتا جلتا ہے. 12:23 سے لے کے 12:37 تک آپ بارگاہ خداوندی میں جو بھی دعا کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی دعا پوری ہوگی. چونکہ ظہر کا وقت اس کے بالکل قریب ترین ہے، تو وہ بہن بھائی جو دنیا میں میرا پروگرام کسی بھی جگہ دیکھ رہے ہیں اور وہ اپنے مقامی اور معیاری وقت کے مطابق نماز ظہر کا وقت تلاش کریں اور زوال کا وقت تلاش کریں. جیسے ہی زوال کا وقت ختم ہو تو 14 منٹ دعا کرنے کے لیے بڑے اہم ہیں، نماز پڑھیں اور نماز کے بعد بھی دعا کریں. اس وقت کی یقیناً دعائیں بارگاہ خداوندی میں مستجاب ہوں گی. وطن عزیز پاکستان کے لیے دعا کریں. شاہ زنجانی کو اجازت دیجیے، بشرطے دن کی کل آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے. خدا حافظ.